अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा व्लॉग एक बूढ़े बलोच की अपने बेटे को नसीहत, जो गांव को छोड़कर शहर की तरफ जा रहा था। गांव की ज़िंदगी से तंग आ गया और उसने कहा कि मैं शहर चलता हूँ, वहाँ की रौनकें को देखूँगा, वहाँ की जो ऐश इशरत है उसके मज़े लूटूँगा। लेकिन वो बूढ़ा बलोच अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहता है, हो तेरे बियाबां की आवाज़ तुझको गवारा, हो तेरे बियाबां की आवाज़ तुझको गवारा, इस दश्त से बेहतर है ना दिल्ली ना बुखारा। बलोच कबीला एक ऐसा कबीला है जो बरसगीर के शुमाल के इलाका बलोचिस्तान में आबाद है। उनके एक बूढ़ा शख्स अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहता है कि दिल्ली और बुखारा बड़े पुररौनक शहर हैं और वहाँ की ज़िंदगी हर किस्म की सहूलियात और ऐश व इशरत से मुयस्सर है, लेकिन तू अपने शहर अपने गांव को भूल रहा है। तो यहाँ आबादी अगरचे कम और खुश्क साली ज़्यादा है और पहाड़ ज़्यादा हैं, या तुझे अपने बागात ये अपने गांव की अगर मिट्टी तुझको गवारा नहीं कर रही और तू शहर की रौनकों को देखकर खुश होना चाहता है, लेकिन वो रौनकें आर्जी रौनकें हैं। जो तुझे एहसासात और जो तुझे ख्यालात अपने गांव में तुझे मुयस्सर होंगे वो कभी किसी दूसरे शहर में आपको मुयस्सर नहीं होंगे। कि ये जो आज़ादी और खुशगवारी अपने गांव में है वो कहाँ है अब शहर में। जिस सिमत में चाहे सफ्ते सीले रवां चल, जिस सिमत में चाहे सिफ्ते सीले रवां चल, वादी ये हमारी है वो सहरा भी हमारा है। कि ये वादियाँ और शहरा हमारे ही हैं। शहरों की तरह हमारे ये इलाके महदूद नहीं, यहाँ पहाड़ों की वादियाँ भी हैं, यहाँ खेत खलियान भी हैं, यहाँ रेगिस्तान भी है, यहाँ अपनी ज़मीनें भी हैं, यहाँ खुला इलाका भी है। लेकिन तू जिस तरफ भी चाहे निकल जा, सैलाब की तरह बह के निकल जा, तुझे कोई रोकने वाला नहीं मेरे बेटे। हैरत है बड़ी चीज़ जहाने तगदो में, हैरत है बड़ी चीज़ जहाने तगदो में, पहनाती है दरवेश को ताजे सरदारा। कि जहाँ ज़िंदगी गुजारने के लिए ये दुनिया बड़ी दूर धूप है, तो जहाँ इस ज़िंदगी को सहने के लिए, ज़िंदगी को पाने के लिए तुझे दौड़ धूप सहनी पड़ेगी, तो वहाँ ही तुझे एक दरवेश खुदा से लो लगाए हुए दुनियावी साज़ो सामान से बेगाना शख्स ताज सरदारा को इकट्ठा कर सकता है। इंसान के लिए असल सरमाया दुनिया नहीं, ये दुनिया का साज़ो सामान, ये ऐश इशरत और आसाइश नहीं है, बल्कि अपनी इज़्ज़त और अपनी इज़्ज़त नफ्स, अपनी इज़्ज़त और इज़्ज़त नफ्स जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इसको बरकरार रखना मेरे बेटे आपके लिए बड़ा ही ज़रूरी है। कि ये वो जज्बा है जो खुदाए मस्त और दुनिया से बेनियाज, ये वो जज्बा है जो खुदाए मस्त और दुनिया से बेनियाज शख्स को दारा का ताज पहना देती है। इसलिए वो बोरिया नशीं होकर भी तख्त नशीन हो जाता है। इसीलिए तो इस इलाके में दिल्ली और बुखारा जैसी रौनक न होने को देख, बल्कि ये देख जो इज़्ज़त नफ्स यहाँ मलूज़े खातर रख सकता है वो इन शहरों में कभी भी नहीं रख सकता। जो इज़्ज़त नफ्स तो अपने तुझे गांव में मिल रही, जिधर जाता है तुझे लोग इज़्ज़त एहतराम से देखते हैं, इज़्ज़त एहतराम से आपको बुलाते हैं, तो वो आपको शहरों में कभी भी मुयस्सर नहीं होगी। हासिल किसी कामिल से ये पोशीदा हुनर कर, हासिल किसी कामिल से ये पोशीदा हुनर कर, कहते हैं कि शीशा को बना सकते हैं खराब। ये छुपा हुआ फ़न या बातनी इल्म कि जिसकी बदौलत दारा का तख्तो ताज एक दरवेश के पाँव के नीचे होता है और बादशाह उसके दर का गुलाम बन जाता। किसी मर्द कामिल किसी वली को ढूंढ कर इससे हासिल कर, क्योंकि मैंने देखा है कि उसमें शीशे को पत्थर बनाने की सलाहियत होती है। मुराद दुनियावी साजो सामान और शान व शिकवा न रखने वाले को ऐसी बेनियाजाना शान अता करता है कि दुनियावी जाओ जलाल भी उसकी चौखट पर सर
جھکاتے ہیں۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر۔ ہر فلت ہے، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ یہاں بوڑھا بلوچ فرد اور جماعت کے تعلق کو بیان کرتا ہے اور کہتا ہے قوموں کی قسمت اچھا یا برا ہونا ان کے اشخاص پر منحصر ہے۔ اگر قوموں کے فرد اچھے ہوں گے تو وہاں قومیں اچھی ہی بنیں گی۔ اگر ہر فرد برا اور برائی کی طرف گامزن ہوگا تو ظاہری سی بات ہے کہ وہاں برائی ہی جنم لے گی۔ اور اگر کیونکہ میں ہر ایک شخص کو اس قوم کے نصیب کا نشان سمجھتا ہوں۔ اگر یہ ستارے بابرکت ہوں گے، مراد مسلمان فردن اچھے ہوں گے تو مسلمان قوم بھی اچھی کہلائے گی۔ محروم رہا دولت دریا سے وہ غواص کرتا نہیں جو صوبتے ساحل سے کنارہ۔ دریا میں موتی حاصل کرنے کے لیے غوطہ لگانے والا اور جو غوطہ خور ساحل پر ہی بیٹھا رہتا ہے اور دریا میں غوطہ نہیں لگاتا، ان دونوں میں سے کو فرق ہے۔ جو غوطہ لگاتا ہے وہ موتیوں کو پا لیتا اور جو غوطہ نہیں لگاتا وہ موتیوں کو کبھی بھی نہیں حاصل کر سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے افراد نے کہ ہم نے محنت مشقت اور باعمل اور باغیرت اگر بن جائیں تو پھر وہ قوم ترقی پر فائز ہو جاتی ہے۔ اگر اس کے برعکس ان کی بے عملی اور بے غیرتی قوم کو لے ڈوبتی ہے۔ اگر ہم کام نہیں کریں گے، اگر ہم اپنی قسمت کا رونا روتے رہیں گے تو پھر کبھی بھی ہماری قوم ترقی نہیں کر سکتی۔ دے ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت، دے ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت، ہے ایسی تجارت میں مسلمان کا خسارہ۔ اگر اپنے مذہب کو چھوڑ کر مسلمان دوسروں کی غلامی سے آزاد ہوتے ہیں تو اس کا کاروبار میں مسلمان کا گھاٹا ہے۔ تو ایسے کاروباروں میں پھر مسلمانوں کا گھاٹا ہی ہے، کیونکہ اس کا اصل سرمایہ اس کا مذہب ہے، اس کا اصل سرمایہ اس کا مذہب ہے۔ آج کل سیاست سے دین کو الگ رکھنے کا مسلمانوں میں ابلیسی نظام نے جو رجحان پیدا کر رکھا تو وہ اس شعر کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ دنیا کو ہے پھر مارکا روح بدن نشین، دنیا کو پھر مارکا روح بدنوں پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا۔ کیا شعر ہے کہ دنیا کو ہے پھر مارکا روح بدنوں پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا۔ مغربی تہذیب و ثقافت، ان کے رسم و رواج، ان کے علوم و فنون، ان کے سیاسی معاشرتی نظام نے انسانوں کو جنگل کے خونخوار جانور بنا کر رکھ دیا۔ مغربی تہذیب والوں نے انسانوں کو جانوروں کی طرح رہنا سکھا دیا۔ انہوں نے جانوروں کے تو حقوق بنا دیے لیکن مسلمانوں کے حقوق انہوں نے نہ بنائے، مسلمانوں پر وہ ظلم و ستم کرتے رہے۔ تو ہمیں ہر کوئی وطن کے آسائش کے لیے ہمیں یہ ضروری ہے کہ ہر روح اور اس کے تقاضوں کو ہم بھولیں نہیں۔ ایسا جسم جو روحانی قدروں کے بغیر ہو تو انسان حیوان کا ہی ہو سکتا ہے۔ آج پھر روح اور جسم میں جنگ چھڑ چکی ہے۔ پہلے مسلمان قوم خود اور پھر ان کی پیروی میں اقوام دین اسلام کے بدن و روح دونوں کی پرورش کرنے والے نظام کو اپنا لیں تو افراد بھی صفاتی اعتبار سے انسان نہیں رہ سکتا ہے، پھر اقوام میں درندوں کی بجائے انسانوں پر مشتمل ہو سکتی ہے۔ اللہ کو پا مردی مومن پہ بھروسہ، اللہ کو پا مردی اور مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا۔ روح اور بدن کی اس معرکے میں جس کے اوپر کا شعر میں ذکر ہوا کہ دو فریق آمنے سامنے، ایک فریق اللہ ہے اور دوسرا شیطان۔ اگر اللہ کو اہل ایمان اور تقوی اور استقلال کے ساتھ ہم اللہ پر بھروسہ رکھیں گے، اگر انہوں نے دین کے میدان میں مضبوطی سے، ہم نے اپنے میدان مضبوطی سے اپنے میدانوں میں اپنے پاؤں کو جمائے رکھا تو فتح روح کی ہوگی، انسان کی ہوگی۔ اس کے مقابلے میں اگر یورپ کی صنعتی ترقی والی اقوام چھائی رہی تو پھر شیطان کی فتح ہوگی، بدن فربا ہو جائے گا، روح مٹ جائے گی، انسان نماد درندے
پیدا ہوتے رہیں گے، انسانیت ختم ہو جائے گی۔ تقدیر امم کیا ہے کوئی کہہ نہیں سکتا، مومن کی فراست ہو تو کافی اشارہ۔ مطلب قوموں کی تقدیر، نصیب یا قسمت میں کیا ہے کوئی نہیں کہہ سکتا، لیکن اتنی بات ضرور ہے میرے بیٹے، اگر کوئی مرد مومن ہو تو کوئی اللہ کا کامل مرد ہو تو اس کی بصیرت میں یہ صفت پوشیدہ ہے کہ وہ اپنے اشارے سے قوم کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ کوئی وقت تھا کہ مسلمان قوم ایسے بے شمار مرد کامل ہوتے تھے کہ ہم مسلمان اس مرد درویش یا مرد فقیر یا مرد مومن کو ترس گئے۔